वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। हेडलाइंस के साथ शुरू करते हैं वर्ल्ड न्यूज। रूस के 386 अरकान पार्लियामेंट को ब्रिटेन ने किया बैन। यूके की फॉरेन सेक्रेटरी लीज ट्रस ने पार्लियामेंट में दिया बयान। 386 रूसी एमपीज नहीं कर पाएंगे ब्रिटेन का सफर और न कर पाएंगे ब्रिटेन में कारोबार। अमेरिका ने रूस पर लगाई मजीद पाबंदियां। 2 रूसी अफराद और 3 इदारों पर शुमाली कोरिया के हथियारों के प्रोग्राम की हिमायत करने का इल्जाम। रूस के VTB बैंक के 10 अरकान पर भी लगा बैन। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने पुतिन को किया खबरदार। कहा, अमेरिका और रूस के दरमियान शुरू हो गई झड़पें तो दुनिया में छिड़ जाएगी तीसरी आलमी जंग। पंजाब असेंबली इंतखाबात में शानदार जीत के बाद पार्टी सरबराह अरविंद केजरीवाल से मिले भगवत मान। दिल्ली की तर्ज पर पंजाब में मोहल्ला क्लिनिक और महल्ला गवर्नर्स के दिए इशारे। आवाम के घरों तक पहुंचाई जाएगी सहूलत। यूपी में योगी की वापसी के बाद अब मुनव्वर राना को उनका चैलेंज याद दिला रहे हैं लोग। ऐसे में मध्य प्रदेश के MP नरोत्तम मिश्रा ने की मुनव्वर राना से अपील। कहा, यूपी में राम राज्य है, यूपी छोड़ने की मंशा छोड़ दें। बिहार असेंबली में नमाज जुमा के लिए वक्त न दिए जाने को लेकर हुआ जबरदस्त हंगामा। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान देखी गई तीखी नोकझोंक। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हंगामे के बाद 2 बजे तक मुलतवी हुई कार्रवाई। ये थे हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। ब्रिटेन ने उन 386 रूसी अरकान पार्लियामान के खिलाफ पाबंदी लगा दी है जिन्होंने डोनबास जमहूरिया को तस्लीम करने की हिमायत की थी। यूके फॉरेन अफेयर्स के दफ्तर ने यह इत्तला दी। वहीं कनाडा हुकूमत ने भी रूसी वजारत दिफा पर पाबंदियों का ऐलान किया और रूस से तेल की मसनूआत की दरामद पर भी पाबंदी लगा दी। यूके के खारजा दफ्तर ने एक बयान में कहा कि खारजा सेक्रेटरी लीज ट्रस ने जुमा 11 मार्च को रूसी पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरी डोमा के 386 अरकान को यूक्रेन से अलहदा हुए लुहानसिक और डोनेट्सिक इलाकों पर उनकी हिमायत के लिए पाबंदी को मंजूरी दे दी है। नई पाबंदियों के बाद इन लोगों के बरतानिया का सफर करने, बरतानिया के अंदर मौजूद इमलाक तक रसाई बनाने और वहां कारोबार करने पर रोक लग जाएगी। लीज ट्रस इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं। अमेरिका ने रूस के 2 अफराद और 3 इदारों पर नॉर्थ कोरिया यानी शुमाली कोरिया के हथियारों की तरक्की के प्रोग्राम की मुबैना हिमायत पर पाबंदी लगा दी है। अमेरिका ने रूस के VTB बैंक के इंतजामी बोर्ड के 10 अरकान के खिलाफ भी पाबंदियां आयद कर दी है। अमेरिकी महकमा खजाना ने एक प्रेस रिलीज में ये इत्तला दी। महकमा खजाना ने कहा कि आज दफ्तर बराए गैर मुल्की असासाजात कंट्रोल यानी OFAC ने VTB बैंक के इंतजामी बोर्ड में शामिल 10 अफराद पर पाबंदी आयद कर दी है। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने रूस के सदर पुतिन को खबरदार किया कि अगर अमेरिका और रूस के दरमियान झड़पें शुरू हो गई तो दुनिया में तीसरी आलमी जंग छिड़ जाएगी। उन्होंने कहा कि अमेरिकी इंतजामिया और उसके इत्तेहादी यूक्रेन में जंग की वजह से रूस पर मजीद दबाव जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि हम यूक्रेन के खिलाफ रूसी जारहियत का मुकाबला करने के लिए इजाफी इक़दामात करेंगे। बाइडेन ने व्हाइट हाउस में एक बयान में कहा कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का मुकाबला करने के लिए इत्तेहादियों के साथ ताउन जरूरी है। बाइडेन ने रूस से अमेरिका को समंदरी अल्कोहल वाले मशरूबात की दरामद पर पाबंदी का ऐलान किया। उन्होंने मजीद कहा कि अमेरिका रूस को लग्जरी अशिया की बरामदात पर भी पाबंदी लगाएगा। रूस ने कहा है कि वो गैर मुल्की रजाकार जो यूक्रेन में रूसी फौज के साथ मिलकर लड़ने के ख्वाहिशमंद हैं उन्हें इसकी इजाज़त दी जाएगी और हर मुमकिन मदद भी फराहम की जाएगी। रूस की सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में यूक्रेन से जंग और दीगर मामलात पर गौर किया गया। इजलास में रूसी वज़ीर दिफा का कहना था कि मशरिक़ वस्ता से ताल्लुक़ रखने वाले 16,000 वॉलंटियर रूसी फौज के शाना बशाना लड़ने को तैयार है। वहीं दूसरी जानिब यूक्रेन ने भी ऐलान किया है कि वो गैर मुल्की जो यूक्रेन का साथ देना चाहते हैं उन्हें फौज में न सिर्फ शामिल किया जाएगा बल्कि उन्हें यूक्रेन की शहरियत भी दी जाएगी। रूस का सबसे बड़ा फौजी काफिला जुमे को यूक्रेन की दारुल हुकूमत कीव के करीब पहुंच गया है।
امریکی سیٹلائٹ کی تصاویر سے ظاہر ہو رہا ہے کہ روس کے اس بڑے فوجی قافلے نے کیف کے مغرب میں اینٹونوف ہوائی اڈے کے نزدیک اپنی صفوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا ہے۔ تصاویر سے واضح ہوا ہے روسی قافلے کے فوجیوں کو از سرنو تعینات کیا جا رہا ہے۔ البتہ مغربی رپورٹوں میں روسی فوجی قافلے کی کیف سے دوری کی مسافت کے حوالے سے متضاد خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ روسی قافلہ یوکرین کے دارالحکومت سے کم از کم 5 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ روس نے یوکرین میں اپنی فوجی مداخلت کو وسعت دیتے ہوئے اب مغربی یوکرینی علاقوں کو بھی نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق روس کی جانب سے یوکرین کے مغرب میں متعدد ہوائی اڈوں کے قریبی علاقوں کو نشانہ بنایا گیا۔ روسی حملوں میں یہ تیزی ایک ایسے موقع پر سامنے آ رہی ہے جب ماریوپول شہر میں ایک میٹرنٹی ہسپتال پر فضائی حملے میں متعدد خواتین اور بچوں کے ہلاک ہونے کی اور زخمی ہونے کی اطلاعات سامنے آئی ہے۔ یوکرینی حکام کے مطابق روس اپنے حملوں میں تیزی کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ یوکرین کا کوئی علاقہ محفوظ نہیں ہے۔ یوکرین کے وزیر خارجہ دمیترو کولیبا اور ان کے روسی ہم منصب سرگئی لاروف نے یوکرینی بحران کے حل کے لیے مذاکرات کی ناکامی کے الزامات کا تبادلہ کیا۔ دمیترو کولیبا نے کہا کہ لاروف مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہیں اور ماسکو میں اپنے حکام کے پاس واپس جائیں گے۔ میں سمجھ رہا تھا کہ لاروف کو فیصلے کرنے کا اختیار ہے، مگر ایسا ہرگز نہیں۔ دوسری طرف سرگئی لاروف نے کہا کہ انہوں نے اپنی تجاویز یوکرین تک پہنچا دی ہے، اب ہمیں ان کے جواب کا انتظار ہے۔ اس درمیان یوکرین کے حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ روس جنگ بندی نہیں چاہتا، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ یوکرین کی فوج اور عوام ہتھیار ڈال دیں۔ چین نے کہا ہے کہ یوکرینی تنازع کے فریق برداشت کا مظاہرہ کریں تاکہ یہ بحران ایک انسانی المیہ نہ بن جائے۔ چینی وزیر اعظم نے بیجنگ میں ایک پریس کانفرنس میں اس صورتحال کو انتہائی پریشان کن قرار دیا، تاہم انہوں نے روس پر تنقید سے گریز کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ چین امید کرتا ہے کہ صورتحال دوبارہ امن کی جانب لوٹ جائے گی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس وقت روس اور یوکرین کے درمیان جاری مذاکراتی عمل کے حوالے سے مدد اور حمایت فراہم کرنے کی انتہائی ضرورت ہے۔ لی کیجیانگ نے تاہم روس کے خلاف بین الاقوامی پابندیوں پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اس سے عالمی اقتصادی بحالی کا عمل متاثر ہوگا۔ روس نے اپنے یہاں انسٹاگرام پر بین لگا دیا ہے۔ یہ بین 14 مارچ سے لاگو ہو جائے گا۔ ساتھ ہی مارک زکربرگ کی کمپنی میٹا کو انتہا پسند تنظیم قرار دیا گیا ہے۔ روس کی جانب سے یہ قدم ایسے وقت پر اٹھایا گیا ہے جب میٹا نے اعلان کیا تھا کہ وہ موجودہ حالات کے رولز کو ختم کر رہی ہے۔ اس طرح اب اس کے پلیٹ فارمز پر یوزرز روس مردباد جیسے الفاظ استعمال کر پائیں گے۔ اس درمیان روسی یونین کے پروسیکیوٹر جنرل نے کہا کہ یونین قانون آن کاؤنٹرنگ ایکسٹریمسٹ ایکٹیویٹی کے مطابق روسی یونین کے پروسیکیوٹر جنرل کے آفس نے میٹا پلیٹ فارم کو ایک انتہا پسند تنظیم کے طور پر نامزد کرنے اور یورپی یونین کے علاقے میں اس کی تمام سرگرمیوں پر بین لگانے کے لیے عدالت کو ایک درخواست بھی دی تھی۔ حالانکہ خبر ہے کہ میٹا پر پابندی کی وجہ سے واٹس ایپ پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ یوکرین پر روسی حملے اور وہاں جاری جنگ نے پناہ گزینوں کے اس بحران کو شدید تر کر دیا ہے جو پہلے ہی دنیا کو اپنی گرفت میں لیے ہوئے تھا۔ شام، افغانستان، یمن، افریقہ، میانمار اور دنیا کے دوسرے کئی ملکوں سے جنگوں، تشدد، دہشت گردی اور بھوک اور افلاس کے مارے ہوئے لوگ پناہ کی تلاش میں دوسرے مقامات پر پہنچنے کی کوشش میں یا تو اپنی جانیں گنوا بیٹھتے ہیں یا اگر وہ کسی منزل پر پہنچ بھی جائے تو بیشتر صورتوں میں کسی اچھے سلوک کے مستحق قرار نہیں پاتے اور ان کی زندگیاں بے سر و سامانی کے عالم میں کیمپوں میں ہی گزر جاتی ہیں۔ کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو خود اپنے ہی وطن کے اندر بے گھر ہو کر بے وطنوں جیسی زندگی گزارتے ہیں۔ ابھی دنیا کورونا وبا کے معیشتوں پر منفی اثرات اور دباؤ سے نکلنے کی جدوجہد کر ہی رہی تھی اور عالمی ادارے عطیہ دینے والے ملک اور مقرر افراد پہلے سے موجود لاکھوں پناہ گزینوں کی پوری طرح مدد کرنے کے قابل بھی نہیں ہوئے تھے کہ یوکرین کی جنگ نے پناہ گزینوں کے بحران کو شدید تر کر دیا ہے اور اب یوکرین سے لاکھوں کی تعداد میں پناہ گزین فرار ہو کر یورپ کا رخ کر رہے ہیں۔
شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے ملک کی ایک اہم سیٹلائٹ سائٹ میں توسیع کا اعلان کیا ہے، جبکہ امریکہ کی جانب سے اسے بین البراعظمی میزائلوں کے تجربے کی نئی کوشش قرار دیتے ہوئے مزید پابندیوں کی دھمکی دی گئی ہے۔ شمالی کوریا کے مطابق 27 فروری اور 5 مارچ کو کیے گئے تجربات سیٹلائٹ خلا میں چھوڑنے کے حوالے سے تھے، تاہم پینٹاگن کا کہنا ہے کہ یہ شمالی کوریا کے نئے بین البراعظمی میزائل نظام کی تیاری کا حصہ تھے۔ دوسری جانب جنوبی کوریا کے مطابق شمالی کوریا کی جوہری تجربات کے مقامات پر سرگرمیوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ فلسطین کے مقبوضہ مغربی کنارے اور بیت المقدس میں اسرائیلی فوج کی گھر گھر تلاشی کی مہم کے دوران حماس کے رہنماؤں، ارکان اسمبلی اور دیگر سرکردہ شہریوں سمیت 42 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ فلسطینی امور اسیران کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ صہیونی فوج نے غرب اردن اور القدس میں گھر گھر تلاشی کے دوران 42 افراد کو حراست میں لے لیا۔ تلاشی کی کارروائیوں میں گھروں میں گھس کر توڑ پھوڑ اور لوٹ مار کی گئی۔ رملہ میں تلاشی کے دوران 10 فلسطینیوں کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ لا معصور اللي متسلم لا ما قطع عصور اللي متسلم قطع عصور بو لا ما طابو قالوا كي زلمه يعني زني مسخ ليش لا ما تعجعك لا ما تعجعك۔ سعودی وزارت توانائی نے ریاض آئل ریفائنری پر ڈرون حملے کی تصدیق کر دی ہے۔ ایران کی فارس خبر رسائی ایجنسی کے مطابق سعودی وزارت توانائی نے ریاض آئل ریفائنری پر ڈرون حملے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ حملے کے نتیجے میں ریفائنری کے ایک حصے میں آگ لگ گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ ڈرون حملہ جمعرات کی صبح کیا گیا۔ سعودی حکام کی جانب سے ابھی تک ڈرون حملہ کرنے والوں کے حوالے سے کچھ نہیں کہا گیا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے خیبر پختونخوا کے لوور دیر میں ایک عوامی جلسے میں اپوزیشن پارٹیوں پر جم کر تنقید کی۔ اس دوران انہوں نے 3 اپوزیشن پارٹیوں کے سربراہان کے بارے میں کہا کہ میرا مقابلہ 3 ڈکیتوں کے خلاف ہے اور میں ایک ان سوئنگ یارکر سے 3 وکٹ گرا دوں گا۔ عمران خان نے پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف، پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر آصف علی زرداری اور جمعیت علماء فضل کے صدر مولانا فضل الرحمان پر تنقید کی۔ بتا دیں کہ ان تینوں اپوزیشن پارٹیوں کی جانب سے عمران خان کو حکومت سے بے دخل کرنے کے لیے تحریک عدم اعتماد لائی گئی ہے۔ ورلڈ نیوز میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے مزید اہم خبریں۔ بریک کے بعد آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے۔ دیکھتے ہیں مزید اہم خبریں۔ پنجاب کے اسمبلی انتخابات میں شاندار جیت حاصل کرنے کے بعد اب بھگوت مان جلد ہی وزیر اعلیٰ کے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ ایسے میں نئی سرکار کی تشکیل سے پہلے گورننس کو لے کر قیاس آرائیاں جاری ہیں۔ ان سب کے درمیان بھگوت مان نے اراکین اسمبلی کے گروپ کی میٹنگ میں یہ واضح کر دیا کہ حکومت گاؤں، محلے اور وارڈ سے چلے گی۔ پنجاب میں حکومت کی تشکیل سے پہلے ممکنہ وزیر اعلیٰ بھگوت مان نے دلی کے محلہ کلینک کی طرز پر پنجاب میں محلہ گورننس کے اشارے دیے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے صاف طور پر ارکان اسمبلی اور عہدیداروں کو اپنی سرگرمیاں گاؤں کی جانب شفٹ کرنے کی ہدایت بھی دی۔ انہوں نے کہا کہ عام آدمی پارٹی کو ووٹ دینے والوں کو ان کے دروازے پر سہولت پہنچائی جائے۔ یو پی اسمبلی الیکشن میں بی جے پی کو ملی زبردست جیت کے بعد لوگ اب مشہور شاعر منور رانا کے بیان کی یاد کر رہے ہیں، جس میں انہوں نے بی جے پی کی جیت کے بعد یو پی چھوڑنے کی بات کہی تھی۔ اسی کو لے کر مدھیہ پردیش کے وزیر داخلہ نروتم مشرا نے منور رانا سے اپیل کی ہے کہ وہ بار بار یو پی چھوڑنے کی بات نہ کرے۔
नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि मुनव्वर राणा जी से अपील है कि वो यूपी छोड़ने की मंशा को ही छोड़ दें। यूपी में अगर एसपी की हुकूमत होती या फिर मगरबी बंगाल की तरह कोई होता तो छोड़ देते, लेकिन अब तो योगी राज है, राम राज है और राम राज में सभी को मकाम दिया जाता है। आप बेहतरीन शायर हैं, समाज के साथ मिलकर आराम से रहिए। बता दें कि मुनव्वर राणा ने इंतखाबात से पहले ऐलान किया था कि अगर योगी आदित्यनाथ यूपी के दोबारा वज़ीर आला बने तो वो यूपी छोड़ देंगे और दिल्ली या कोलकाता जाकर बस जाएंगे। बिहार असेंबली में जारी वक्फे सवालात के दौरान रिवायत के मुताबिक जुमा की नमाज को ध्यान में रखते हुए ऐवान की कार्रवाई 12:30 बजे मुलतवी कर दी जाती है, मगर इस मरतबा ऐसा नहीं हुआ। इसको लेकर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ऐवान के अंदर तीखी नोक झोंक देखी गई। जुमा की नमाज के लिए वक्त न दिए जाने पर सबसे पहले कांग्रेस एमएलए विजय शंकर दुबे ने एतराज जाहिर किया। इसके जवाब में स्पीकर विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि उन्होंने ऐवान में मौजूद सभी मुस्लिम अरकान से इजाज़त लेने के बाद ही ऐवान की कार्रवाई का वक्त बढ़ाने का फैसला लिया है। इसके बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एमएलए अख्तरुल ईमान और सीपीआई के एमएलए ए महबूब आलम हंगामा करने लगे, जिससे नाराज होकर स्पीकर ने महबूब आलम से कहा कि सियासत और ऐवान की कार्रवाई एक साथ नहीं चलेगी और उन्हें दोनों में तालमेल बिठाना होगा। बाकायदा इस मामले पर बढ़ते हंगामे के पेश नज़र ऐवान की कार्रवाई 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। कोई आरोप नहीं लगाया। सदन जो है नियमावली के अधीन है और नियमानुसार चलाया जा रहा है। नियमावली के भाग 4 और नियम संख्या 16 में उल्लेख है कि सदन की कार्रवाई सुबह 11 बजे से प्रथम पाली में 1 बजे तक चलाई जाएगी, लेकिन जुमा के दिन 11 बजे से लेकर 12:30 बजे तक चलाई जाएगी। ये नियम 16 में बाजाब्ता उल्लेख है। नियम बनाने वालों ने इसको नियम बना दिया है, क्योंकि फ्राइडे प्रे का टाइम होता है, इसलिए इस परंपरा को तोड़ना कहीं से भी मुनासिब नहीं है। देखिए, पूरे भारतवर्ष में चाहे लोकसभा हो, राज्यसभा हो, किसी भी राज्य का विधानसभा हो, 12:30 बजे शुक्रवार को कार्य को स्थगित कर दिया जाता है, 2 बजे से चलता है। और इस बार जो है सदन की सहमति बता करके इसको चलाने की कोशिश की जा रही है, जो गलत है। जो विधानसभा की परंपरा है कि 12:30 बजे खत्म कर दिया जाता है, उसी पर रहना चाहिए। नहीं, सदन स्थगित करने की बात नहीं है। 12:30 बजे तक जो सदन का टाइम हम लोग का 1 बजे तक का होता है, वो 12:30 बजे तक जुम्मा के दिन पढ़ने का है। और विधान परिषद में जो है आज का सदन 11 बजे से शुरू होता है। लेकिन कुछ हमारे अल्पसंख्यक सदस्यों ने माननीय अध्यक्ष जी से आग्रह किया था कि हम लोगों को पहले हम लोग का शून्यकाल पढ़वा दिया जाए, तो माननीय अध्यक्ष जी ने शून्यकाल को पढ़वा दिया। और बड़ी ताज्जुब की बात है, जो माननीय सदस्य महबूब आलम जी और अख्तरुल ईमान जी ने अपना काम पढ़ भी लिया, सब कुछ कर लिया, टाइम होने के बाद नमाज भी पढ़ने नहीं गए। और जब अपना समय पास कर लेने के बाद जब हम लोगों की बारी आई, उन लोगों ने हंगामा करना शुरू कर दिया। देखिए, ये स्थापित परंपरा और नियम की बात है, नियम में भी है और नियम में है, पहले से परंपरा भी है कि लंबे समय से शुक्रवार के दिन 12:30 बजे नमाज के लिए सदन को स्थगित कर दिया जाता रहा है। एक नई परंपरा शुरू की जा रही है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। स्पीकर को ऐसा नहीं करना चाहिए। महबूब आलम साहब 12:40 तक अपना ध्यानाकर्षण मूव किए। उसके बाद जब हम लोगों का गौशाला का मैटर था कि गौशालाओं में जो है सही से जो जमीन अतिक्रमण है, गौशाला का मैटर था, तो सब विपक्ष वाले खड़े हो गए कि नहीं हम लड़े, द्वर्थी चलेगा, ये सब नहीं चलने वाला है। आपका मैटर था तो आप 12:40 तक पढ़वा रहे थे। वही तो मैं कह रहा हूँ, मेरा कहना वही है कि ये लोग जो है ये धर्म के नाम पर, गौशाला का मैटर है तो 12:30 के बाद नहीं चलेगा, उनका मैटर है तो 1 बजे तक चलाइए। ये चलने वाला बात नहीं है, ये नहीं चलेगा इस देश में। और दिल्ली फसादात के लिए लोगों को उकसाने और भड़काने के इल्जाम का सामना कर रहे जेएनयू के स्टूडेंट शर्जील इमाम के खिलाफ गद्दारी समेत दिगर दफात के तहत इल्जाम तय हो चुके हैं। इस मामले में शर्जील इमाम की जानिब से निचली अदालत के फैसले को दिल्ली हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली हुकूमत को नोटिस जारी करके जवाब मांगा है। अब 2 महीने बाद 26 मई को दिल्ली हाई कोर्ट मामले की सुनवाई करेगा। जम्मू कश्मीर में 3 अलग अलग इनकाउंटर में हफ्ते की सुबह 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। 3 अलग अलग मुहिम में मारे गए 4 दहशतगर्दों में से 2 लश्कर तैयबा से और 2 जैश मोहम्मद से हैं। इनमें से 2 पुलवामा में, 1 हिंदवाड़ा में और 1 गांदरबल में मारा गया। जम्मू पुलिस ने अभी भी जारी इन तसादुम के बारे में जानकारी दी है। कश्मीर के आईजीपी विजय कुमार ने कहा कि पुलवामा तसादुम में पाकिस्तान के जैश के 2 दहशतगर्द हलाक हुए, 2 दहशतगर्द अभी फंसे हुए हैं।
ہیں اور تصادم یعنی انکاؤنٹر طویل عرصے تک جاری رہنے کا اندیشہ ہے۔ پلوامہ کے چیوا کلاں علاقے میں جمعہ کی دیر شام سیکورٹی اہلکاروں اور دہشت گردوں کے درمیان انکاؤنٹر شروع ہوا تھا۔ دارالحکومت دہلی کے گوکل پور علاقے میں ہفتے کو بڑا حادثہ پیش آیا۔ یہاں دیر رات گئے جھگیوں جھوپڑیوں میں بھیانک آگ لگ گئی، جس کی وجہ سے 7 لوگ زندہ جل کر مارے گئے۔ مزید اطلاعات کے مطابق آگ لگنے کے بعد موقع پر پہنچی فائر بریگیڈ کی ٹیم نے سخت محنت کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ فائر بریگیڈ کے مطابق یہ واقعہ پچھلی رات دیر گئے ہوا۔ راحت رسانی کا کام علاقے میں جاری ہے۔ متاثرہ افراد کا کہنا ہے کہ رات 12 سے 12:30 بجے کے درمیان یہ آگ لگی تھی۔ فوری فائر بریگیڈ کو اطلاع دی گئی، تاہم 1.5 گھنٹے کی دیری سے فائر بریگیڈ کی ٹیم موقع پر پہنچی۔ آخر میں ہیڈ لائنز پر ایک اور نظر۔ روس کے 386 ارکان پارلیمنٹ کو برٹین نے کیا بین۔ یو کے کی فارن سیکریٹری لیز ٹرس نے پارلیمنٹ میں دیا بیان۔ 386 روسی ایم پیز نہیں کر پائیں گے برٹین کا سفر اور نہ کر پائیں گے برٹین میں کاروبار۔ امریکہ نے روس پر لگائی مزید پابندیاں۔ 2 روسی افراد اور 3 اداروں پر شمالی کوریا کے ہتھیاروں کے پروگرام کی حمایت کرنے کا الزام۔ روس کے وی ٹی بی بینک کے 10 ارکان پر بھی لگا بین۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے پوتین کو کیا خبردار، کہا امریکہ اور روس کے درمیان شروع ہو گئی جھڑپیں تو دنیا میں چھڑ جائے گی تیسری عالمی جنگ۔ پنجاب اسمبلی انتخابات میں شاندار جیت کے بعد پارٹی سربراہ اروند کیجریوال سے ملے بھگوت مان۔ دلی کی طرز پر پنجاب میں محلہ کلینک اور محلہ گورنرز کے دیے اشارے، عوام کے گھروں تک پہنچائی جائے گی سہولت۔ یو پی میں یوگی کی واپسی کے بعد اب منور رانا کو ان کا چیلنج یاد دلا رہے ہیں لوگ۔ ایسے میں مدھیہ پردیش کے ایم پی نروتم مشرا نے کی منور رانا سے اپیل، کہا یو پی میں رام راجیہ ہے، یو پی چھوڑنے کی منشا چھوڑ دیں۔ بہار اسمبلی میں نماز جمعہ کے لیے وقت نہ دیے جانے کو لے کر ہوا زبردست ہنگامہ۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان دیکھی گئی تیکھی نوک جھونک۔ مجلس اتحاد المسلمین کے ہنگامے کے بعد 2 بجے تک ملتوی ہوئی کارروائی۔ ورلڈ نیوز میں یہ تھی اب تک کی اہم انٹرنیشنل اور نیشنل نیوز۔ دیکھتے رہیے BPN چینل۔